यरूशलेम की गलियां एक बार फिर अफरा तफरी का शिकार हैं। हजारों अल्ट्रा ऑर्थोडॉक्स हैरेडी यहूदी एक मुजव्वज़ा कानून के खिलाफ सड़कों पर निकल आए हैं। मुजाहिरीन हुकूमत पर मजहबी जुल्म का इल्ज़ाम लगा रहे हैं, बल्कि कुछ ने तो ये कहा है कि शायद इस वक्त इसराइल सबसे बड़ी एंटी सेमेटिक रियासत बन चुकी है और ये मुजाहिरीन मिलिट्री सर्विस से इनकार कर रही हैं। सकलैन इमाम का सलाम कबूल कीजिए। यरूशलेम की गलियां, कदीम गलियां एक बार फिर अफरा तफरी का शिकार हैं, मगर इस मरतबा किसी और वजह से। हज़ारों अल्ट्रा ऑर्थोडॉक्स हैरेडी यहूदी एक मुजव्वज़ा कानून के ख़िलाफ़ सड़कों पर निकल आए हैं, जो उन्हें इसराइली फ़ौज में भर्ती करने का पाबंद करता है। यह एहतजाज उस वक्त तशद्दुद का शिकार हो गया जब एक बस ने मुजाहिरीन को टक्कर मारी और रौंदते हुए उनके ऊपर से गुजर गई, जिसमें एक 14 साल का लड़का हलाक और 3 दीगर ज़ख्मी हुए हैं। पुलिस ने ड्राइवर को गिरफ्तार कर लिया, मगर फसादात फूट पड़े हैं। आतिशजनी, सड़कें ब्लॉक, सहाफ़ियों पर हमले और सिक्योरिटी फोर्सेस से भी झड़पों की खबरें आ रही हैं। मुजाहिरीन हुकूमत पर मजहबी जुल्म का इल्ज़ाम लगा रहे हैं, बल्कि कुछ ने तो ये कहा है कि शायद इस वक्त इसराइल सबसे बड़ी एंटी सेमेटिक रियासत बन चुकी है और ये मुजाहिरीन मिलिट्री सर्विस से इनकार कर रहे हैं। ये बहरान इसराइल की दिफाई ज़रूरियात और मजहबी आज़ादी के दरमियान एक टकराव की अलामत है। आज हम इस बहरान की जड़ें जानने की कोशिश कर रहे हैं, यानी हैरेडी यहूदियों की तारीख़, उनकी आलमी तादाद और इस तकसीम के इसराइली मुआशरे पर और उसके दिफा पर क्या असरात पड़ेंगे। हैरेडी यहूदी, जिन्हें अल्ट्रा ऑर्थोडॉक्स भी कहा जाता है, यहूदियत की एक सख्त गीर शाख है जो तौरात और मजहबी रिवायात की पूरी पाबंदी पर जोर देते हैं। बहुत ज़्यादा मजहबी तौर पर शिद्दत पसंद है अपनी अमल में। इनकी तारीख़ 18वीं सदी के आखिर में मशरक़ी यूरोप से शुरू होती है। जब यहूदियों में रोशन ख्याली और इस्लाह पसंदी की लहर उठी तो ये उसका एक रद्द अमल के तौर पर यह गिरोह उठा था। हासिडिज़म, जो हैरेडी का एक हिस्सा है, यानी इस फ़िरक़े का, एक मारूफ रबाई शिम टोवो ने शुरू किया, जो इबादत में खुशी और रूहानी जज्बे पर जोर देते थे। दूसरी तरफ लिथुआनिया के यहूदी तौरात की क़िरअत पर, यानी उसके मुसलसल पढ़ने पर तवज्जो देते हैं। 19वीं सदी में यहूदियत में इस्लाह पसंद तहरीकों के ख़िलाफ़ हैरेडी ने सख्त मौक़िफ़ अपनाया, जो मजहबी क़वानीन को जदीद दौर के मुताबिक तब्दील करना चाहते थे। यानी जो वहाँ पे मॉडर्न या इस्लाह पसंद जो तहरीकें उठी थी वो यहूदियत को जदीद बनाना चाह रही थी, लेकिन हैरेडी तबके ने उसकी मज़ाहमत की थी। तो 1912 में काटोविट्स में एक अगोदात इसराइल की बुनियाद रखी गई थी, जो आलमी सतह पर हैरेडी यहूदियों की एक नुमाइंदा तंजीम थी। ये तंजीम तौरात की बुनियाद पर ज़िंदगी गुजारने और मॉडर्निज़म से दूरी की हामी थी। दूसरी आलमी जंग और होलोकॉस्ट ने हैरेडी बरादरी को तकरीबन ख़त्म कर दिया था। लाखों यहूदी नाजियों के हाथों मारे गए थे, मगर जंग के बाद ज़िंदा बच जाने वाले अमेरिका, इसराइल और दीगर ममालिक में जा बसे और अपनी बरादरी को उन्होंने दोबारा से ज़िंदा किया और मुनज़्ज़म किया। तो इसराइल में 1948 में रियासत की बुनियाद के वक्त हैरेडी रहनुमाओं ने उस वक्त के जो इसराइल के रहनुमा थे डेविड बिन गोरियान, उनसे एक मुआहिदा किया था और उस मुआहिदे को स्टेटस को कहा जाता है। इसके तहत हैरेडी तलबा को फ़ौजी खिदमत से छूट दी गई ताकि वो मजहबी मुतालिया जारी रख सकें। ये छूट इब्तदाई तौर पर चंद सौ तलबा के लिए थी, मगर वक्त के साथ साथ ये छूट हज़ारों तक फैल गई। आज हैरेडी यहूदी जदीद टेक्नोलॉजी और सेकुलर तालीम से दूर रहते हैं। मर्द तौरात का मुतालिया करते हैं और औरतें घरेलू जिम्मेदारियां निभाती हैं। इनकी शरह तौलीद, यानी इनकी पॉपुलेशन ग्रोथ रेट जो है वो बहुत ज़्यादा है, जो इनकी तादाद में इजाफे का सबब बन रही है। कहा जाता है कि तकरीबन 3% है। हैरेडी यहूदियों की तादाद की बात करें तो 2020 के जो आदाद व शुमार के मुताबिक दुनिया भर में तकरीबन 21 लाख हैरेडी यहूदी हैं, जो दुनिया की कुल यहूदी आबादी का 14% बनते हैं। इसराइल में ये तादाद 13 से 14.5 लाख के करीब बनती है, जो इसराइल की आबादी का 14% बनती है। अमेरिका में तकरीबन 7 लाख हैरेडी हैं, जो न्यूयॉर्क और न्यू जर्सी में आबाद हैं। दीगर ममालिक जैसे कि बरतानिया, वहाँ तकरीबन 75,000 हैं, कनाडा में 30,000 और यूरोप के दीगर हिस्सों में ये छोटी छोटी बरादियों की सूरत में आम यहूदियों के साथ ही रहते हैं।
تو 2025 اور 26 کے اندازوں کے مطابق ان کی شرح نمو 3 سے 4% سالانہ ہے، جو انہیں 2030 تک اسرائیل میں 16% اور 2065 تک 1/3 آبادی بنا دے گی۔ یہ تیزی سے اضافہ مذہبی عقائد کی وجہ سے ہو رہا ہے، جہاں بڑے خاندان یعنی اوسطاً جو ہے ان کے 6 سے 7 بچے ہوتے ہیں۔ یہ تعداد اسرائیل کے لیے چیلنج ہے، کیونکہ ہیریڈی معیشت میں کم حصہ لیتے ہیں اور فوجی خدمت سے دور رہتے ہیں، یعنی ملٹری سروس میں لوگ کبھی نہیں آتے ہیں۔ عالمی سطح پر ہیریڈی 92% اسرائیل اور امریکہ میں رہتے ہیں، جو ان کی مرکزیت کو ظاہر کرتا ہے، یعنی یہ ان کی 92% اسرائیل میں رہتی ہے اور اس کا کچھ حصہ امریکہ میں رہتا ہے، باقی 8% دنیا کے دوسرے ممالک میں رہتے ہیں۔ اس لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو یہ ایک اہم کمیونٹی، ایک اہم اقلیت ہے اسرائیل کے اندر بھی۔ تازہ ترین بحران جو جنوری 2026 میں عروج پر پہنچ چکا ہے، اس کا پس منظر یہ ہے کہ اسرائیلی سپریم کورٹ نے 2024 میں ہیریڈی طلباء کو فوجی خدمت سے یعنی ملٹری سروس سے چھوٹ جو تھی وہ ختم کر دی تھی، کیونکہ IDF کے متعدد محاذوں پر جیسے کہ غزہ، لبنان اور ایران بھی ہے، یہاں پر افرادی قوت کی کمی کا سامنا ہے انہیں، اسرائیلی فوج کو۔ تو حکومت نے ایک نیا بل پیش کیا جو 23,000 ہیریڈی کو اگلے 3.5 برسوں میں بھرتی کرنے کا دعویٰ کرتے، یعنی اس ایک ایسے منظم کیا جا رہا ہے، ان کو ٹریننگ دی جائے گی کہ اگلے 3.5 برسوں میں 23,000 کے قریب ہیریڈی جو ہوں گے وہ اسرائیلی فوج میں بھرتی کیے جائیں گے۔ مگر یہ بل چھوٹ کو برقرار رکھتا ہے کہ جو لوگ اپنی کسی مذہبی تعلیم کی وجہ سے ملٹری سروس سے الگ رہنا چاہتے ہیں وہ ان کا حق ہوگا، اور اگر وہ نہیں آئیں گے تو ان کو صرف ہلکی سی سزائے تجویز کرتا ہے جو قانون منظور کیا جا رہا ہے۔ شاس پارٹی جو ہیریڈی کی نمائندہ ہے، اس نے 2026 کے بجٹ کی منظوری روکنے کی دھمکی دی ہے اس بل کے منظور ہونے کی صورت میں، جب تک کہ چھوٹ والا قانون پاس نہ ہو جائے۔ یعنی اگر کوئی نئی قانون سازی بھی ہو رہی ہے تو اس میں ہیریڈی طلباء کے لیے جو چھوٹ ہے وہ برقرار رہے۔ یروشلم میں احتجاج اس وقت شدید ہو گیا جب مظاہرین نے ایک ریکروٹمنٹ سینٹر بلاک کر دیے، بلکہ کئی ایک ریکروٹمنٹ سینٹر تھے جن کو بلاک کیا تھا، جس سے فسادات پھوٹ پڑے۔ ایک بس حادثے میں ایک نوجوان ہلاک ہو گیا۔ بعض لوگ کہہ رہے ہیں کہ بس حادثہ نہیں تھا بلکہ کسی شدت پسند نے، جو کہ ہیریڈیوں کا مخالف ہے، اس نے ان کے ہجوم پر بس چڑھا دی۔ جن لوگوں نے ویڈیوز دیکھی وہ اس بات کی تصدیق کرتے ہیں کہ بس کسی حادثے کا شکار نہیں ہوئی تھی، یا کسی حادثے کی وجہ سے ہیریڈی یہودیوں کے اوپر چڑھ نہیں گئی تھی، بلکہ کسی نے اس کو ان کے اوپر چڑھایا اور اس کو رون ڈالا ان کو۔ بہرحال خبریں اب مختلف انداز سے پیش کی جاتی ہیں۔ تو اس واقعے کے بعد احتجاج کو آگ لگ گئی، بھڑک گیا بہت زیادہ۔ پولیس نے سینکڑوں افسران تعینات کر دیے، مگر بے قابو احتجاج اب ریکروٹمنٹ سینٹرز تک پھیل گیا ہوا ہے۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ فوجی خدمت ان کی مذہبی زندگی کو تباہ کر دے گی، جہاں تورات کا مطالعہ مقدس ہے۔ یہ کہتے ہیں کہ ان کا حق اور ان کی ذمہ داری تورات کا مطالعہ کرنا ہے اور یہ ملٹری سروس نہیں کریں گے۔ تو یہ بحران اسرائیلی معاشرے پر گہرا اثر ڈال رہا ہے۔ اسرائیل سرکاری طور پر ایک سیکولر ریاست ہے، مگر مذہبی اور سیکولر گروپس میں تقسیم بڑھ رہی ہے۔ تو احتجاج نے اب اسرائیلی معاشرے کے اتحاد کو کمزور کیا ہے۔ سیکولر اسرائیلی ہیریڈی کو ڈرافٹ ڈاجرز کہہ رہے ہیں، جو جنگ کے وقت بوجھ بنتے ہیں اور لڑنے سے بھاگتے ہیں۔ یہ تقسیم حکومت کو بھی متاثر کر رہی ہے۔ نیتن یاہو کی اتحادی حکومت ہیریڈی پارٹیوں پر منحصر ہے، جو بل کی مخالفت کر رہی ہے۔ یہ بحران قبل از وقت انتخابات کا سبب بھی بن سکتا ہے یا اتحاد کو توڑ سکتا ہے۔ معاشی طور پر ہیریڈی کی کم ملازمتیں، یعنی مردوں میں صرف 50% سے کم ہیں جو کام کرتے ہیں، اور فلاح و بہبود یعنی ویلفیئر جو اسٹیٹ ہے اسرائیل کی، اس کی وجہ سے یہ معیشت پر دباؤ بھی بنتے ہیں، کیونکہ یہ کام نہیں کرتے، وظیفوں پر چلتے ہیں۔ دفاعی طور پر اسرائیلی فوج کو افرادی قوت کی کمی کا سامنا ہے۔ متعدد محاذوں پر لڑائی کی وجہ سے ہیریڈی کی چھوٹ جو ہے، فوج میں جانے سے، جو ملٹری سروس سے جو چھوٹ ملی ہوئی ہے، وہ اسرائیلی فوج کی جنگی صلاحیت کو بہتر کرنے کی تیاریوں کو کمزور کر رہی ہے۔ اگر ہیریڈی بھرتی نہ ہوئے تو اسرائیلی فوج کو مزید رضاکاروں یا عمر کی حد یعنی ملٹری سروس کی جو عمر کی حد ہے وہ بڑھانی پڑے گی، جو دفاع کو کمزور بھی کر سکتی ہے۔ تو کئی تجزیہ نگار کہتے ہیں کہ یہ بحران اسرائیل کی داخلی سلامتی کا سب سے بڑا خطرہ بن گیا ہوا ہے۔ ہیریڈی رہنما کہتے ہیں کہ فوج میں بھرتی مذہبی شناخت کو ختم کر دے گی، مگر سیکولر گروپس کا کہنا ہے
کہ یہ برابری کا معاملہ ہے. اگر وہ لوگ بھی خدمت دے رہے ہیں، فوج میں کام کر رہے ہیں، تو آپ بھی فوج میں جا کے کام کریں. سب کو ملک کی حفاظت کرنی چاہیے. تو یہ تقسیم اسرائیل کی ریاستی بنیادوں کو ہلا رہی ہے. اگر یہ بحران جاری رہا تو اسرائیل کی معاشی، دفاعی اور معاشرتی استحکام خطرے میں پڑ سکتا ہے. ہریڈی برادری کی تعداد میں اضافہ اس مسئلے کو مزید پیچیدہ بنا رہا ہے. کیا اسرائیل اس تقسیم کو ختم کر سکے گا، یہ روک پائے گا، یا یہ مزید بحران لائے گا؟ وقت ہی بتائے گا. شکریہ. ثقلین امام کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.